أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال أحد وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا يتخذ من مقام إبراهيم مصلى <applause> ما عهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل وأن طهر بيت للطائفين والعاكفين وركع السجود وإذا قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات ونامنا منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير عزيز طلبة گزشتہ درس میں بتایا گیا تھا کہ یہاں خطاب بنو اسرائیل کو تیسری اور آخری بار ایک نئے نئی تقریر کی شروعات جس میں دراصل ایک تو اس بات کی وضاحت ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی ملت اور ان کی دعوت سے نسبت کا جو دعویٰ ہے قوم یہود اور قوم نصارہ کا یا اہل کتاب کا یہ دعویٰ درست نہیں ہے اور پھر خانہ کعبہ کا تذکرہ چونکہ امامت اور سیادت قوم حود سے منتقل ہو کر کے امت مسلمہ کو دی جانے والی ہے اور اسی بات کا اشارہ ہے بیت المقدس سے خانۂ کعبہ کو کی طرف تحویل قبلہ کا حکم تو یہ ساری کی ساری چیزیں آئندہ آیات میں آ رہی ہیں تو آخری بار گویا بنو اسرائیل کو براہ راست تیسری مرتبہ خطاب کر کے سورہ بقرہ کی نایات میں ان کو دعوت دی جا رہی کہ دیکھو تم آخری نبی اور قرآن مجید پر ایمان لاؤ اگر واقعی معنوں میں تم ملت براہیمی کے پیروکار ہو تو ملت براہیمی کا کوئی تعلق کفر اور شرک سے نہیں تھا اور تم نے شریح کفر اور شرک کیا حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا بنا کر حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بنا کر یا مشرقین عرب نے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دے کر کے شرع شرک کا ارتکاب کیا اس ناطے تم سب کا یہ دعویٰ صریح غلط اور جھوٹا ہے کہ تم ملت براہیمی کے پیروکار ہو کہا اللہ تعالی نے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو امامت و سیادت کی بشارت دی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس امامت و سیادت کو اپنی ضروریت کے لیے بھی اللہ سے مانگا تو اللہ نے صاف کہہ دیا کہ لا یا نال و تو یہاں عہد سے مراد اللہ کے عہد سے مراد گویا وہ منصب امامت و سیادت اور وہ قدوہ اور رسوہ ہونا جو خصوصیت حضرت ابراہیم کی تھی تو وہی امامت مراد کہا میری امامت ظالموں کو نہیں دی جائے گی گویا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ضروریت میں صالح اور عادل لوگ بھی ہوں گے اور ظالم اور بدماش لوگ بھی ہوں گے گویا اشارہ ہے یہودیوں کی طرف کہ دیکھو تم خاندانی طور پر اگرچہ حضرت صاحب کی نسل سے حضرت یاقوب کی نسل سے ہو لیکن چونکہ اس مشن اس دعوت اور اس ملت سے تم بھٹک گئے ہو اور تمہارے کردار نے اور تمہارے مجرمانہ ریکارڈ نے ثابت کر دیا ہے کہ تم ظالم ہو ناہل ہو لہٰذا تم اس منصب اور اس مقام کے قابل نہیں اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کا تذکرہ فرمایا اور خان کعبہ کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بڑا گہرا رشتہ اور تعلق ہے کہا وہ عز جانلبیت مسابت الناص و امن یاد کرو اس وقت کو جب ہم نے بیت سے مراد خان کعبہ ہے کہ جب لوگوں کے لیے مرکز اور مرجع بنا دیا صابۂ صوبے کے معنی ہوتے ہیں رجایہ لوٹنے کے خانہ کعبہ کی خصوصیت ہے کہ جو بھی حج عمرہ زیارت کے لیے جاتا ہے اور وہاں سے لوٹتا ہے تو اس کے دل میں پھر یہ خواہش امرتی ہے اور اٹھتی ہے کہ اسے دوبارہ خانہ کعبہ کی زیارت کا موقع ملے یہ خصوصیت صرف خانہ کعبہ کی ہے کہ انسان وہاں جاتا ہے لیکن اس کے دل کو اس کے خاطر کو آسودگی نہیں نصیب ہوتی لوٹتا ہے تو حسرت بھری نگاہ خانہ کعبہ پہ ڈالتا ہے اور اس کے دل میں یہ عرضو مچلتی ہے کہ اسے دوبارہ یہاں آنے کا موقع نصیب ہو کہا یاد کر اس وقت کو جب خانہ کعبہ کو ہم نے لوگوں کے لیے مرکز بنایا مرجع بنایا اور امن کی جگہ بنایا ایک دوسرا دوسری دوسرا شرف اور دوسری فضیلت یہ کہ خانہ کعبہ دارالعمن ہے اور اس کا لحاظ مشرقین مکہ بھی کرتے تھے اگر وہ اپنے باپ کے قاتل کو بھی حرم میں پاتے تو اس پر ہاتھ نہیں بڑھاتے اس کو قتل نہیں کرتے اساتے کہ وہ حرم میں داخل ہے مکے میں ہے حرم مکے میں ہے خانہ کعبہ میں ہے تو بڑا سے بڑا مجرم قاتل اگر خانہ کعبہ میں جا کے اس نے پناہ لے لی تو وہاں نہ اس پر حد قائم ہوگی نہ اس سے قصاص لیا جائے گا نہ اسے قتل کر جائے یہاں تک کہ وہاں سے وہ نکل جائے تو کہا کہ ہم نے خانہ کعبہ کو لوگوں کے لیے مرکز اور دارالعمن بنایا وہ تخض و میں مقام ابراہیم مصلح اور مقام براہیم کو مسلح بنا لو حکم ہوا مقام براہیم سے مراد دراصل وہ پتھر ہے جس پتھر پر کھڑے ہو کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی دیواروں کو چنا تھا آج بھی وہ پتھر موجود ہے وہ پتھر خانہ کعبہ سے بالکل متصل تھا اس کی دیواروں سے لیکن امیر العمن حضرت امن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو کچھ فاصلے پہ کروا دیا اور آج بھی وہاں نماز پڑھی جاتی ہے حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے مشہور حدیث ہے آپ نے فرمایا کہ وافق تو فی ثلاث تین باتوں میں میں نے اپنے رب سے موافقت کی ہے یا وافقنی ربی ثلاث یا اللہ تعالیٰ نے میری بات کی تائید کی تو اور میری بات کہ اللہ رب العالمین نے موافقت فرمائی کہا اسی میں ایک بات یہ تھی کہ میں نے اللہ کے رسول سے کہا لبِ تخستم مقام ابراہیم مسلّہ کاش آپ مقام ابراہیم کو مسلح بنا لیتے نماز پڑھنے کی جگہ بنا لیتے تو اللہ رب العالمین کی جانب سے یایت اتری و تخظم مقام ابراہیم وسلّہ اسی میں ایک مسئلہ یہ تھا حضرت پردے کی جو آیت آئی ہے قرآن مجید میں تو وہ حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ کی تجویز پر آیت پردے کی آیت آیت الحجاب اترنے سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ تجویز رکھی کہ یا رسول اللہ علّاَََََََََ نَساقل علبر الفاظر فلامر تنّا این احتٰ جبنا یعنی اللہ کے رسول امہات علم کے ہاں اچھے برے سب لوگ آتے ہیں تو کاش آپ ان کو حکم دیتے کہ یہ پردہ کرتی تو حجاب کی آیت بھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی تجویز اور ان کے مشورے پر اتری تو اسی طریقے سے تین ہی نہیں بلکہ بعض محققین نے اکٹھا کیا ہے کہ شریعت کی وہ کون کون سی چیزیں ہیں جن کو جو احکام حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے گویا کی پیش کردہ تجویز پر اللہ تعالیٰ نے اس کی تائید میں نازل کیا ہے اور ان کی تعداد غالباً اٹھارہ یا انیس تک پہنچتی تو مقام ابراہیم سے مراد ویسے تو بڑا لوگوں نے اختلاف کیا ہے کیا ہے کیا ہے لیکن صحیح بات یہ ہے کہ الحجر حضر اللہ ابراہیم یقوم علیہ لبناء القعبہ لمبرت الجداد دیوار جب اونچی ہو گئی تو جو پتھر حضرت اسماعیل لائے اور اس پتھر پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام خان کعبہ کی دیوار چن رہے تھے وہی پتھر مقام ابراہیم ہے اور یہ چیز بخاری میں ہے حضرت ابن عباس کی روایت ہے اور یہ خان کعبہ کی دیوار سے بالکل متصر تھا یہ پتھر لیکن وہ اول نقل ہو امرالخط رضی اللہ تعالیٰ حضرت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پتھر کو منتقل کر کے تھوڑا دوری پہ کر دیا اور آج بھی ایک حاجی ایک معتمر جاتا ہے تو وہاں دو رکھت پڑھتا ہے واحد نلہ ابراہیم و اسماعیل انطح ربیطین واحد نئی امرنا واؤح نہ ہم نے حکم دیا حضرت ابراہیم کو حضرت سے اسماعیل کو ان کے پاس وحی کی بیتی ولاعاقفینہ ورق اس سجود کہ میرے گھر یعنی خانہ کعبہ کو پاک کرو طواف کرنے والوں کے لیے اور وہاں مقیم لوگوں کے لیے اور رکو اور سجدہ کرنے والوں کے لیے تو پاک کرنے کا کیا مطلب کس چیز سے پاک کرنا یعنی سب سے بڑی جو گندگی ہے شرک اور کفر کی گندگی اس سے پاک کرنا اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا حضرت ابراہیم علیہ وسلم نے جب وہاں خانہ کعبہ بنایا تو کیا وہاں شرک اور کفر ہوتا تھا جس سے پاک کرنے کا حکم دیا گیا تو دراصل اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے ہوتا قلع مسجد الوسّا الگ تقوہ کہ جو مسجد اللہ کے تقوے پر بنائی گئی تو ایسی گویا کہ حکم ہوا ہے کہ حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل کو کہ خانہ کعبہ کو تم بنا رہے ہو تو اس کو تم کفر اور شد سے پاک کر کے یعنی اس کی بنیاد توحید پر رکھو اس کی بنیاد توحید پر رکھو اور کسی قسم کا شرک اور کسی قسم کا کفر بھٹکنے نہ پاوے یعنی اس کی خشت اول اس کی پہلی اینٹ یہ توحید پر ہونی چاہیے اور شرک اور کفر کی گندگی سے پاک رکھنی چاہیے تو واحد نلّہ ابراہیم و اسماعیل انطہر بیتیا لطائفین تو طائف الزی یطوف بھی تو طواف کرنے والوں کے لیے یا ان لوگوں کے لیے جو مکے سے باہر سے آئے ہوں یہ بھی اس کا ایک معنی مرال لیا گیا ہے اور سی لاتے عاقف کہیں گے مقیم کو وقوف کے معنی عربی زبان میں ہوتے اللزوم والاقبال على الاشعی اور دوسرے معنی ہے کہ وہ اہل مکہ کا نہ ہو لیکن وہاں پہ وہ مجاور ہو وہاں پہ وہ خانہ کعبہ کے جوار میں وہاں رہتا ہو اور السجود یعنی المسلون رکو کرنے والے سجدہ کرنے والے یعنی نمازیوں کے لیے یعنی یہ خالہ کعبہ وقف ہو جائے خاص ہو جائے خانہ کعبہ تواف کرنے والوں کے لیے عبادت کرنے والوں کے لیے اور نماز پڑھنے والوں کے لیے ہم. کہا اور یاد کرو اس وقت کو جب ابراہیم نے کہا رب جعل الحادی بلدن عامنہ اے ہمارے رب اس کو امن و عافیت کا شہر بنا دے بلدن عامنہ یعنی یہاں کے لوگوں کو تو معمون کر دے ہم. امن و عافیت کی بڑی اہمیت ہے اس سے پہلے آیت میں گزر چکا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کو مرکز اور دار الامن بنایا ورز الثمرات حضرت ابراہیم نے دعا کی کہ اللہ تو جو اہل مکہ ہیں ان کو تو پھلوں کی روزی دے کن کو دے من عام نب اللہ ولیومل آخر اہل مکہ سے کہ ان لوگوں میں جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں یعنی اس سے پہلے چونکہ حضرت ابراہیم علیہ سلاۃُ السلام نے اپنی ضروریت کے لیے امامت کی دعا کی تھی تو اللہ نے کہہ دیا تھا انا لو حضرت الظالمین کافروں اور ظالموں کو یہ پوشٹ نہیں ملے گی حضرت ابراہیم علیہ السلط نے سمجھا شاید اسی لیے جب مادی رزق کی دعا کی تو اس دعا کو بھی انہوں نے مومنوں کے لیے خاص کر دیا لیکن اللہ نے کہا نہیں وَمَنْ كَفَرَ کا فرف جو کفر کرے گا اس کو بھی ہم روزی دیں گے مت تعیمت اور تمتی باب تفیل سے ہم تو ہر طرح کی نعمتیں دیں گے اس کے اندر تنوع ہوگا کثرت ہوگی لیکن پھر قرآن اس کو قلیلہ کہتا ہے حالانکہ باب تفیل اور یہ تکثیر کے لیے ہے تمتیع یعنی ہر طرح کی نعمت سے ہم اس کو ان کو نوازیں گے جو کافر ہوں گے ان کو بھی دیں گے لیکن قرآن پھر انہیں قلیل کہتا ہے اس ناطے کی آخرت کے مطاع کے بالمقابل دنیا کی ساری نعمت کیا ہے قلیل ہے سم استر رہو اے سم الزم ہوں رہو وسی رحو الادابندار وبی صلم سیر کتنا برا ٹھکانہ ہوگا کابعض عرف ابراہیم القبا ادم البیت و اسماعیل ربنا تقبل منا من انت انتصم و اور یاد کرو اس وقت کو جب حضرت ابراہیم خانہ کعبہ کی بنیادوں کو اٹھا رہے تھے خانہ کعبہ کو سب سے پہلے کس نے بنایا اس سلسلے میں کسی نے فرشتوں کا نام لیا کسی نے حضرت آدم کی طرف منسوب کیا کسی نے حضرت شیز کی طرف منسوب کیا لیکن مستند احادیث یا قرآن میں کہیں کوئی ذکر اس کا نہیں ملتا ہے بس اللہ کی عبادت کے لیے جو سب سے پہلا گھر تعمیر ہوا وہ خانہ کعبہ ہے اور خانہ کعبہ کی تعمیر کی تاریخ قرآن مجید حضرت ابراہیم علیہ السلام سے شروع کرتا ہے اس سطح اس سے پہلے کی جو باتیں ہیں حضرت آدم کی طرح منصوب فرشتوں کی طرح منصوب کرنا یہ حضرت یہ سب محض اسرائیلی اور غیر مصدق روایات ہیں ہم ان کی نہ تصدیق کر سکتے ہیں نہ تقزیب کر سکتے ہیں لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کا خانہ کعبہ سے گہرا تعلق ہے کا یاد کرو وقت کو کہ حضرت ابراہیم جب خانہ کعبہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے اور حضرت اسماعیل تو دونوں دعا کر رہے تھے کہ ربنا تقبل منا ان کا انت سے مڑ اے ہمارے رب تو اسے قبول کر لے یقینا تو سننے والا جاننے والا ہے تو یہ بڑی اہم چیز ہے خانہ کعبہ کی تعمیر کرنا خالص نیک کام ہے صالح کام ہے اللہ کے حکم سے اللہ کی سرپرستی میں اللہ کی براہ راست نگرانی میں یہ کام انجام دے رہے تھے باپ بیٹے لیکن انہیں خدشہ لگا تھا کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے اندر کوئی ایسی کمی ہو جس کے نتیجے میں میری یہ نیکی قبول نہ قرآن ایک جگہ ودین یتون میں آت و قلوب ہوں و کہ اہل ایمان کی خصوصیت ہے کہ جب وہ نیک کام کرتے ہیں تو انہیں ڈر لگتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا یہ عمل قبول نہ ہو کہ و لذنما تو وہ ہوں وجلان اللہ عرب ہم راج تو ان کو ڈر لگا رہتا ہے हुँ. یعنی جب وہ نماز پڑھتے ہیں زکوٰۃ دیتے ہیں حج کرتے ہیں اور بھی کوئی نیک کام کرتے ہیں تو ان کے دل میں کھٹکا لگا رہتا ہے کہیں ایسا نہ ہو میرے میری نیت میں کوئی کھوٹ ہو میرے اندر کوئی کمی ہو جس کے نتیجے میں ہماری نیکی قبول نہ تو حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل اللہ کے برگزیدہ صاحب عظیمت نبی اور رسول اللہ کا گھر اللہ کی عبادت کا سب سے اولین اور سب سے بڑا مرکز تعمیر کر رہے ہیں اللہ کے حکم سے کر رہے ہیں اللہ کی براہ رات نگرانی بھی کر رہے ہیں لیکن انہیں خدشہ لگا ہے ساتھ ان کی زبان پر یہ دعا ہے کہ ربنا تقبل منا ان کا ان لگ اور ربنہ وجالنہ مسلم لگ اے ہمارے رب تو ہم دونوں کا حضرت اسماعیل اور حضرت ابراہیم کریں ہم دونوں کا اپنا فرما بردار بنا رہا تو فرما بردار تو تھے ہی پھر دعا کر رہے ہیں گویا اس پر صبات قدمی کی دعا کر رہے ہیں جیسے ایک مسلمان سور ہم کہتا ہے اہدن سرات المستقیم تو نماز پڑھ رہا تو سراط مستقیم پر ہے لیکن دراصل سرات مستقیم پر وہ ثابت قدم رہنے کی دعا کرتا ہے مومن ضریطن امتم مسمتن اور ہماری ذریت سے ہماری نسل سے ایک امت مسلمہ ایسی امت برپا کر دے جو تیری فرما بردار ہو وہ آرنا مناس اور ہمیں عبادت کے طریقے سکھلا تو مناسب یہ نسکن کی جمع ہے اور اس کی اصل لغت میں ہے لغت میں اس کے اصل معنی ہے غسل کے عربی زبان میں کہتے ہیں نسکا تھا بہو ادا غذا لہن کپڑے کو دھلنے کو اور چونکہ آدمی دھلتا ہے کپڑا تو کپڑا صاف ہوتا ہے ہر طرح کی گندگی دور ہوتی ہے تو شریعت میں دراصل یہ عبادت کے معنی میں تو جیسے انسان اللہ کی عبادت کرتا ہے تو گناہوں سے پاک ہوتا ہے اور جو روحانی گندگی ہوتی ہے جو معنوی گندگی ہوتی ہے کفر کی گندگی شرک کی گندگی فسق و فجور کی گندگی ساری گندگی سے انسان اپنے آپ کو پاک کرتا ہے اور یہاں مراد مناسک حج ہے وارینہ مناسک نا اللہ تو ہمیں حج کے طریقے حج کے عبادتیں دکھلا دیں وطب علینہ ہم پر تو مہربان ہو جا ان کا رحیم ہوں یقیناً اس کے بعد اللہ تعالی نے فرمایا ایک چیز اور ہے کہ کھانے کعبہ یا مکے کو دو طرح کی حدیث ہے ایک حدیث ہے کہ ان اللہ حرم مکہ یوم خلق سماعت وی حرام وہی حرام القیام جس دن اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا اسی دن اللہ نے مکے کو حرام قرار دے دیا اس کو حرمت اور عظمت کا درجہ مل گیا اور ایک دوسری حدیث ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تو نے خان مکے کو حرام قرار دیا اللہ کے رسول نے کہا کہ مکے کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حرام قرار دیا اور حرمت کا درجہ ملا اور مدینہ کو میں نے حرام قرار دیا محترم ہو گیا تو ایک طرف کہ خانہ کعبہ کو یا مکہ معظمہ کو بلد الحرام اللہ نے قرار دیا جس دن آسمان زمین کو پیدا کیا اسی دن اور دوسری طرف یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کو بلد حرام قرار دیا تو ان دونوں حدیث میں کوئی تعارض نہیں ہے دراصل حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی اس قرارداد کو لوگوں تک پہنچایا اللہ رب العالمین نے شروع ہی سے مکے کو بلد حرام قرار دے دیا تھا البتہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کا اعلان کیا اور وہ اب قیامت تک وہ محترم ہے علامہ ابن کثیر کا یہ خیال ہے اور اللہ ابن جریر کہتے ہیں کہ بلد حرام تو تھا لیکن اس کی حرمت کو عبادت کا درجہ نہیں دیا گیا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے گویا کی مخلوق کو باؤنڈ کر دیا گیا کہ بلد حرام ہونے کے ناطے اس کے جو حقوق ہیں ان حقوق کو ادا کرو یعنی اس میں لڑائی جھگڑا نہ کرو کوئی کسی <coughs> کو مارو پیٹو نہیں اور ایک بلد حرام کے کہ عظمت کے جو تقاضے ہیں ان تقاضوں کو اگر ایک مسلمان پورا کرے گا تو اللہ رب العالمین کے ہاں بڑے عجر ثواب کا وہ مستحق ہوگا اس کے بعد فرمایا ربنا وباطفیم رسولا المنحم یت الم آیاتقیم الخط الكتاب ویو ذکیم انَََ انت العزیز الحقی اے ہمارے رب اور ان میں ایک رسول بھیج یعنی اسی امت مسلمہ میں ایک رسول بھیج جو لوگوں پر تیری آیات کی تلاوت کرے اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دے اور ان کا تذکیہ کرے ان کنت العزیز الحکیم اس کے بعد کہا امیر غبر ملتراہیم علم الصفیہ نقسہ ملت براہیمی جس کی اساس توحید پر ہے کفر اور شرک کی نفی پر ہے کہا ملت ابراہیمی سے عراض وہی کرے گا جو احمق ہو منصف نفس ہو کہا صفیہ مانا جہلا یعنی جو خود اپنے معاملات سے ناواقف ہو, جاہل ہو ہم. کہا ملت ابراہیمی کو وہی چھوڑے گا جو ناواقف ہو جاہل ہو نادان ہو ہم. وَلَقَدْ والد فِي الدُّنِيَا ہم نے حضرت ابراہیم کو دنیا میں چن لیا تھا امامت و سیادت کے لیے اور دینی قیادت و رہنمائی کے لیے وِّن و فلاخل صالحین اور آخرت میں تو وہ صالحین میں سے ہیں ہی اِدقال لل رب اسلم قال اسلم تو الرب اللہ تعالیٰ نے جب حکم دیا کہا کہ اسلم سر اعتعت ہم کر دو تو حضرت ابراہیم نے کہا اسلم تو الرب اور اسی کی وصیت حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹوں کو کی واؤث بہا اور ووسیہ بیاہ دو قرت ہے ووسع بحہ ابراہیم بنی ہی حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹوں کو یعنی حضرت اسحاق حضرت اسماعیل کو اور حضرت یعقوب نے بھی یہی وصیت کی چونکہ یہ بنو اسرائیل اپنے کو حضرت یعقوب کا بیٹا کہتے تھے اور ان کے اولاد و احفاد میں اپنے کو شمار کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے کلیئر کر دیا کہ دیکھو اسی توحید کی تعلیم ابراہیم نے اسماعیل کو بھی دی اسحاق کو بھی دی اور اسحاق کے بیٹے یعقوب نے اپنے بارہ بیٹوں کو حضرت یعقوب علیہ اسلام کے بارہ بیٹے تھے اور انہیں بارہ بیٹوں سے نصر چلی جو بنو اسرائیل اپنے آپ کو کہتے ہیں انہیں یعنی اسبات کہا جاتا ہے کہا اسی ناطے حضرت یعقوب کا سراحت کے ساتھ نام لیا اللہ تعالیٰ نے کہ دیکھو کہہ دیتے حضرت ابراہیم نے اپنی اولاد کو اور انہوں نے اپنے احفاد کو یہ وصیت کی بات کافی تھی لیکن خاص طور سے یعقوب کا تذکرہ کیا اس ناطے کی حضرت بنو اسرائیل اپنے آپ کو بنو اسرائیل کہتے تھے حضرت یعقوب کی اولاد و احفاد کہتے تھے تو حضرت یعقوب کا سراد کیا کہ حضرت یعقوب نے بھی وہی وصیت کی تھی وہی تلقین کی تھی جو تلقین حضرت ابراہیم نے حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق کو کی تھی کیا وصیت کی تھی کہ ان اللہ حصطفیٰ لکم الدین اے چل اے میرے بیٹو اللہ نے تمہارے لیے دین چن لیا منتخب کر لیا فلاں تمہ تن اللہ مانگ تم مسلم لہٰذا تم تمہاری موت آوے تو اسلام پہ آئے یعنی تمہاری زندگی پوری زندگی جسے وبود رب کل یقین اپنے رب کی عبادت کرو یہاں تک کہ موت آ جائے تو کہا فلاں متن اللہ مانگ تم مسلم یعنی تمہیں اسی دین اسلام پر تمہاری موت آنی چاہیے ہوں یعنی الزم الاسلام ولا تفارقوه حتى تموت اسلام کو لازم پکڑو اور کبھی بھی اس سے ہٹو نہیں اس سے الگ نہ ہو یہاں تک کہ تمہاری موت آ جائے ہوں انشاء باقی باتیں کل